घराने की शराइतें होती, कम से कम 5 पुश्तें एक ही काम करती चली आ रही। आलाप की खूबसूरती, गमक की शक्ल, तान की खूबसूरती और लयकारी, बेसिक जो ट्रेनिंग है ना, वो मेरे वालिद साहब की है। लेकिन अपने भाइयों को हमने जज किया मैंने कि कैसे स्टेज पे कि कैसे परफॉर्म करते हैं ये। मैंने उनके उनके बैंड का नाम रागा मैंने रखा था और वॉइस उन्होंने खुद ही रख लिया था। तो रागा वॉइस अगर थोड़ी-सी सरगम कर दी, थोड़ा-सा आलाप कर दिया, थोड़ी-सी कोई जगह ले ली, तो शो करना हमें क्लासिकल हम नहीं मानते। मैं बचपन में बहुत खटा गाया करता था। इमली और सूखा आलू बुखारा, सा सा रे गा मा पा धा नी सा नि धा पा मा गा रे सा, सा रे गा रे गा मा पा मा पा ऐसे ऐसे तो सर्कल होते हैं हमारे कुछ बहुत ज़्यादा बने हुए। जैसे कमांडो की आर्मी होती है ना ट्रेनिंग, ऐसे हमारी कमांडो की ट्रेनिंग होती। हमें दाव सिखाए जाते हैं। मुशर्रफ साहब थे, उन्होंने फनकारों की बहुत ज़्यादा इज़्ज़त की और ख़ास तौर पे हमारे घराने की और मुझे तो बेहद प्यार भी किया। गुज़र गया जो ज़माना उसे भुला ही दो। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बियॉन्ड विद बहजत जिलानी हाजिर खिदमत। आज के प्रोग्राम में मेरे साथ एक पाकिस्तान की बेइंतहा मशहूर शख्सियत हैं। गुलकारी से उनका ताल्लुक है, एक बड़े घराने के साथ उनका नाम जुड़ा हुआ है। जी हाँ, आज मेरे साथ हैं उस्ताद हामिद अली खान। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम सलाम। खान साहब, बात मैंने की कि एक मौसीकी के बड़े घराने से उनका नाम जुड़ा हुआ है, तो ये सबसे पहले हमारे सुनने वालों को बताइए, पटियाला घराना आपका है। ये मुझे थोड़ा बहुत इसका अंदाजा है कि घराने का मतलब है कोई अंदाज, जो आपका अंदाज गायकी होता है वो एक खास मखसूस अंदाज में होता है, उसका मुनफरिद अंदाज होता है। लेकिन आम सुनने वालों को, जो मेरी तरह हैं, देखने वालों को ये बताइएगा कि ये मुख्तलिफ जो मौसीकी के घराने हैं, ये इनको किस तरह से आप हमारे सुनने वालों को बताएंगे कि उनको आसानी से समझ लग जाए कि किस तरह से ये सारा काम चलता है मौसीकी के इस बहुत बड़े शोबे को, जिसको क्लासिकी मौसीकी कहते हैं और हर किसी के बस की जो बात नहीं है। वो बात ये है कि घराने के हर घराने की अपनी-अपनी शिनाख्त, जैसे अभी आपने बोला, अपनी-अपनी जी खूबसूरती होती है। और दूसरी बात ये है कि मैं ये बात करूँ कि घराना कहते किसको है? जी बिल्कुल। घराने की शराइतें होती हैं कि कम से कम 5 पुश्तें एक ही काम करती चली आ रही हों और उसके साथ और बातें भी हैं शामिल कि उस घराने में जो-जो उस्ताद आए हैं, वो अपने-अपने दौर में फ़ेमस भी हों। ये भी लाज़मी है। अब ये नहीं कि खुद बहुत अच्छे हैं, हो गए, वालिद साहब को कोई नहीं जानता, तो उसको घराना नहीं माना जाता। ये इसकी शराइतें हैं कि और फिर उस घराने में जितने अफ़राद आए हैं, गायक बने हैं, वो अपने-अपने दौर में उनको लोग जानते हों, उनकी हिस्ट्रियों में नाम हो, उनको उनकी देर तक लोगों को पता हो कि ये इनके वालिद ये थे, इनके वालिद ये थे और ये किस स्टाइल की गायकी गाते थे। ये भी सही। चीज़ें हैं और साथ उस घराने के जो शागिर्द हुए हैं, वो भी उस्ताद बने हों, ये भी ज़रूरी अच्छा, ये भी जरूरी है। सही है। कि वो न सिर्फ उस्तादों में पांच शामिल हैं। नस्लें, जी 5 नस्लें, इसमें 5 नस्लों तक मौसीकी की ये सूरत चलती रही हो और हर नस्ल जो है वो इंतहाई मशहूर और मारूफ हुई हो, और इसके साथ साथ जो उनके शागिर्द हैं उनका भी बड़ा नाम हुआ हो, तो हाँ जी, फिर किसी घराने की पहचान बनती है और वो एक खास घराने के नाम से जाना जाता है। और अगर मैं साथ ये बड़ी अच्छी बात आपने की कि साथ अपने-अपने घराने की स्टाइल होता है। किसी जी घराने का बिल्कुल कुछ स्टाइल है, हालाँकि राग तो वही होते हैं। दुरुस्त। अ, मालकौंस के सुर तो वही होते हैं, कोई घराना ये नहीं है कि किसी घराने के 6 सुर हैं, किसी घराने में 7 हैं, किसी में 5, ऐसा नहीं होता। थ्योरी एक ही है। उनकी जो खूबसूरती है, उनके जो इर्द-गिर्द की चीज़ें हैं, जो एक मज़ा पैदा करती हैं, वो अपने-अपने घराने की होती है, हर घराने की अपनी-अपनी होती है। पटियाले घराने में अल्लाह की मेहरबानी से ये है कि हमारी बंदिशें, ख़्याल गायकी
हमारा घराना लेके आया। पहले ये धुरपद हुआ करता था। धुरपद बहुत इस्तेमाल होता था, लेकिन हमारे घराने में फिर हमारे बड़ों ने ख्याल गायकी को बहुत प्रमोट किया और बहुत राइज किया, और उसमें साथ फिर अलाप की खूबसूरती, गमक की शक्ल, तान की खूबसूरती और लयकारी, ये फिर अपनी अपनी चीजें होती हैं। तो फिर जाके एक गाने की शनाख्त होती है। तो अल्लाह की बिल्कुल, मेहरबानी क्योंकि से मुझे कहने की जरूरत ही नहीं, पूरी दुनिया जानती है कि पटियाले घराने की क्या जी, क्या पटियाला बात है। घराना, बिल्कुल। इसीलिए शुरू से ही हमने तारुफ़ कराते हुए कहा कि एक बहुत बड़ा घराने से ताल्लुक है इनका, क्लासिकी मौसीकी ये जो बड़ी मेरे ख़्याल में आज मैं कहूँगी कि हर किसी के बस की बात भी नहीं है। तो खान साहब, बहुत मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपने हमें वक़्त दिया, आप यहाँ पर आए। मौसीकी से कैसे रिश्ता जुड़ा? बचपन में कब शुरू हुआ? यहाँ पे एक बात मुझे याद आई है कि माइकल जैक्सन जो यहाँ अमेरिका के एक बहुत मारूफ़ गुलकार थे, उनका कहना ये था कि उन्होंने अपना बचपन तो देखा ही नहीं, क्योंकि उनका सारा बचपन रियाज़त में और उस सारी मौसीकी की तालीम में गुज़र गया। आप कैसे अपने बचपन को देखते हैं? किस हाँ तरह से जी, गुज़रा? जी, बड़ी अच्छी बात है, मेरे साथ भी ऐसे हुआ है। अच्छा, मैंने खेल नहीं खेली बचपन में, मुझे याद ही नहीं। मुझे याद है कि कोई गेम नहीं खेली। वालिद साहब ने इतना अच्छा, टाइम ही नहीं दिया कि बल्कि हमारा खूब बल्कि मैं अभी की बात बतलाता हूँ। वालिद साहब रियाद पे लेके बैठे होते थे और हम हमारा खून जल रहा होता था कि हमारे बच्चे बाहर खेल रहे हैं मिलने वाले, और हम रियाद पे हमें बिठाया हुआ है। तो अंदर से खून जलता था कि ये क्या मुसीबत है, ये क्या अज़ाब है। लेकिन वो वही है कि बचपन था ना, उसमें तो खैर नहीं पता होता। लेकिन आहिस्ता-आहिस्ता फिर जब पता चलता है, जब मैं थोड़ा-सा बड़ा भी हुआ और गायकी का पता चला, फिर आहिस्ता-आहिस्ता फैमिली का बैकग्राउंड का पता चला, तो फिर अपनी लगन लगी फिर, कि नहीं, हमने तो इससे खुद को हर हाल में करना है। अल्लाह जानता है, मुझे बचपन में कोई गेम मैंने नहीं खेली। इसी पे अब अच्छा, बिल्कुल। सर में बैठी हूँ। पूरा कितने टाइम घंटे करते थे रियाज़? कितने घंटे रियाज़ करते थे? कुछ याद होगा बचपन में? मैं आपको बताऊँ कि रियाज का ये आलम था कि वालिद साहब को हमें रात को 2 बजे जगाते थे, "उठो रियाज करो।" सो रहे हो? तो उस्ताद अख्तर हुसैन अंदर से फ़ोन खान साहब। करना, उठ के कहना, क्या मुसीबत है ये बचपन में सोचना। लेकिन यही वो जी, किया हमारे आज काम आ रहा है। तो वालिद साहब ने बिल्कुल, सुबह को रियाज़ करवाते थे, दोपहर को, रात को, जैसे रागों के टाइम भी हैं, सुबह के राग अलग हैं, दोपहर के अलग हैं, रात के अलग हैं। तो वो उस हिसाब से भी, और बहुत टाइम दिया मेरे वालिद साहब ने मुझे। देखिए, वो कितने बड़े लोग थे, जिन्होंने पूरी दुनिया को 3 उस्ताद दिए, उस्ताद अमानत अली खान, उस्ताद फ़तेह अली खान, उस्ताद अहमद अली खान। तो बिल्कुल, वो खुद वही मैं कितने बड़े कहने लगी थी कि वालिद साहब का नाम भी तो उस्ताद अख्तर हुसैन अख्तर खान हुसैन साहब, खान बड़ा साहब जी। मशहूर नाम, नहीं बहुत भाई, मशहूर नाम है, और ज़ाहिर है कि और यही मैं दोनों से बात करने लगी थी कि उसके बाद उस्ताद अमानत अली खान, उस्ताद फ़तेह अली खान, इतने बड़े-बड़े नाम आपके सामने थे, आपके साथ थे, आपके भाइयों में से, और फिर सबसे बड़ी बात वालिद साहब। तो इन सब के साथ जब आप काम करते थे, तो किस किस तरह की लगन थी कि किस तरह से आगे जाएँ? उस्ताद अमानत अली खान का अपना बड़ा नाम है, उस्ताद फ़तेह अली खान अपने तौर पर बहुत मशहूर और शोहरत रखते हैं। तो खुद आप किस तरह से महसूस करते थे कि कैसे आपको कैसे कहाँ आगे बढ़ना है और मैं किस तरह से आगे हाँ बढ़ना जी, है? बचपन में हमने उनको देखा, स्टेज पे जी, कैसे बैठते हैं, क्या गुफ्तगू करते हैं, कैसे गाते हैं, वो तो देखते, वो भी हमारी एक ट्रेनिंग थी। लेकिन ट्रेनिंग मैंने अपने वालिद साहब से ली थी। वालिद साहब जो बड़े भाइयों को भी उन्होंने दी थी और मुझे भी उन्होंने दी। तो भाइयों को सुना बहुत, उनके साथ रहे, उन्होंने भी ज़बानी कलामी, मतलब क्योंकि उनके पास इतना टाइम नहीं होता था, वो मुल्क से बाहर चले गए, अपने प्रोग्रामों में लगे रहते थे। तो अ, बेसिक जो ट्रेनिंग है ना, वो मेरे वालिद साहब की है, लेकिन अपने भाइयों को हमने जज किया मैंने, कि कैसे स्टेज पे, कि कैसे परफ़ॉर्म करते हैं ये। ये सब चीज़ें, ये भी ट्रेनिंग है। खान साहब, पहला कौन सी जब आपने इनफरादी तौर पर अपने पेशा का आगाज़ किया, पेशा वाराना करियर का आगाज़ किया, तो इब्तिदा में किस तरह से था? वो कुछ सुनने वालों को, देखने वालों देखिए, को बताइए। हाँ जी, जो फ़ेमस का दौर है वो मैं बतला देता हूँ। मैंने जी, और असद की जोड़ी, एक पीटीवी पे प्रोग्राम आता था निखार, उसमें असद अमानत अली।
हाँ حضرت میرے وہ بھتیجا لگتا تھا، भतीजे, بہت دیر تک जी لوگ भतीजे, یہی سمجھتے رہے ہیں کہ हाँ, भाई یہ हैं, بھائی हैं، لیکن हाँ, मुझे ایسا ایسا मालूम تو है. لوگوں کو پتہ چلا کہ ہم چچا بھتیجے ہیں، हाँ, کیونکہ वो तो असद का गीत जो मुझे बहुत पसंद था, जो उमरा लंगिया पब्बा ہاں पार, ہاں جی بالکل، वो बहुत بہت जल्दी वो भी بہت چلے سیٹنگ گئے تھی اپنے حضرت کے، ہاں باپ کی جی۔ طرح. تو وہ جی, ہماری جوڑی تھی دونوں کی، ہم نے پہلے ہی پروگرام کیا تھا ٹی وی پہ، تو وہ کلک ہو گیا، اس سے پھر ہماری شہرت ہوئی میری اور اسد کی، پھر پوری دنیا پہ ہم پھیل گئے۔ لیکن اس سے پہلے بھی ہم نے پرفارم کیے، جب پی ٹی وی نیا نیا شروع ہوا تھا تو جی, بچے تھے ہم، بالکل بالکل اس وقت بھی ہم نے ایک پروگرام قمر آپ صاحب پروڈیوسر تھے، انہوں نے یہ کیا تھا کہ بلکیس خانم، میڈم بلکیس خانم وہ تھی ان میں، اور میرے بھائی استاد منصر علی فتح علی، ان کو اچھا, ان کا بچپن مجھے اور اسد کو دکھایا تھا، مطلب کہ ایک ہی اسٹوڈیو میں سیٹ لگا ہوا تھا، ہم الگ بیٹھے ہوئے تھے، دوسرے سیٹ پہ بڑے بھائی، تو ہم تھوڑا سا گانا شروع کرتے ہیں تو ہم سے پھر وہ کیمرہ میرے بھائیوں پہ چلے جاتا ہے، تو ایسے لگا جیسے ہم جوان ہو گئے، وہ اچھا, شروع بہت ہوتی خوب, تھی، بہت خوب, تو بہت خوب, وہ یہ, شروع ہوا تھا، اس کے بعد جو ہمارا کلک، اس کے بعد پھر میں نے میری غزلیں بہت کلاسیکل ٹھومری، ہم نے اسد نے میں نے اکٹھا بہت گایا پی ٹی وی پہ جی ریڈیو بالکل. پہ، اور غزل گائکی میں آپ نے بہت نام کمایا, اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. ایک جی بڑی اللہ کی مشہور خیر غزل ہے, ہم میری آپ سے غزلیں کہیں گے بھی وہ ہاں جی تھوڑا سا میری، گنگنائیے گا بھی ہمارے ناظرین کے لیے. گزر گیا جو زمانہ اسے بھلا بھی دو. اچھا یہ میں پیش کرتا ہوں، جی, یہ میری اپنی کمپوزیشن ہے، یہ بلکہ میں نے سب سے پہلے پی ٹی وی پہ گئی تھی لاہور اچھا, لاہور سے، ہاں جی، یہ خواجہ نجم الحسن صاحب کے پروگرام، میری نجم کے الاسلام, ساتھ ایک پروگرام ان کا تھا، تو اس میں میں نے گئی تھی۔ جی, گزر گیا جو زمانہ اسے بھلا ہی دو، گزر گیا جو زمانہ اسے بھلا ہی دو، جو نقش بن نہیں سکتا اسے مٹا یہ دو، گزر گیا جو زمانہ۔ بہت خوب خان صاحب, بہت خوب. اب مجھے یہ بتائیے کہ کوئی ایسی غزل جو آپ کے اپنے دل کے بہت قریب رہی ہو. یہ تو میں نے آپ کو جو میرے دل کے بڑی قریب رہی تھی وہ بتائیے, اب آپ اپنے دل کے قریب والی غزل بتائیے. میری کافی غزلیں مقبول ہوئی ہیں، جیسے ابھی آج کل بھی ایک میری غزل بہت چل رہی ہے، اداس لوگوں سے پیار کرنا کوئی تو سیکھے، کوئی تو سفید سیکھے, لبوں میں رنگ بھرنا کوئی تو سیکھے، اس سے پہلے میری دل کی بستی عجیب بستی ہے لوٹنے والے کو عجیب ترس بستی ہے. دیجیے، یہ علامہ اقبال، یہ بھی میں نے پی ٹی وی سے میری، میں دیکھیے میں بات کرتا ہوں، میں نہ فلم ٹھیک سے ہٹ ہوا ہوں، نہ کسی کیسٹ سے یا کہ کسی، میں پی ٹی وی کا فنکار ہوں، میرا پی ٹی وی سے میری شہرت ہوئی تھی، اور میں ابھی جی تک ہاں, اس چیز کو مانتا ہوں، حالانکہ میں نے بڑی سب چینل پہ کام کرتا ہوں، لیکن میری جو شہرت ہے، اور میری شہرت ایسی ہے کہ میں کسی گاؤں میں بھی چلا جاتا ہوں تو بچہ بچہ مجھے پہچان دیتے ہیں، یہ پی ٹی پہچانتے وی ہیں. کی وجہ ہے۔ آپ کے بیٹے آج کل ولی حامد علی خان بھی موسیقی میں سرگرم ہیں. ان کو خود سکھاتے ہیں یا کیا ان کے ساتھ بھی اسی طرح کیا جیسے آپ کے والد صاحب آپ کے ساتھ کرتے تھے, وہ ریاض سکھاتے تھے, ریاض کراتے تھے آپ سے بہت زیادہ زیادہ. اس کے بارے میں کیا کہیں گے, اور ان کو کس طرح کس حد تک رکھتے ہیں نئی نسل کے وہ بچے ہیں؟ وہ ایسے ہے کہ ٹھیک ہے، ان کا بینڈ ہے راگا بوائز، ان کے بینڈ کا نام ہے، میں نے نام رکھا تھا راگا، میں نے جی, نام، کیونکہ ہم راگ کہتے ہیں، یہاں کے لوگ راگا کہتے ہیں، تو انہوں نے درست, پھر وہ ساتھ پاپ اور راک جو بھی وہ صنف کرتے ہیں تو اس میں کلاسیکل بھی شامل کرتے ہیں، تو وہ اس لیے اچھا, پھر میں نے ان کے بینڈ کا نام راگا میں نے رکھا تھا، اور راگ. بوائز انہوں نے خود ہی رکھ لیا تھا، تو راگا بوائز، ہاں جی، تو تو اس کیا لیے آپ یہ سمجھ, ان کو ٹریننگ میں دے رہا ہوں، اچھا, ہاں یہ بھی میں بات کر دوں،
وہ چاہے ان کا بینڈ ہے لیکن وہ پراپر کلاسیکل بھی جانتے ہیں. وہ اللہ کی جی میں مہربانی سے ایک جو اس کا پورے لوازمات ہیں اس کے ساتھ آپ کو کلاسیکل سنائیں گے. ایسا بھی جی میم یہی میرا سوال تھا کہ آج کی نئی نسل جو ہے وہ کلاسیکی موسیقی سے اس طرح اس کا تعلق نہیں جڑتا جیسا کہ پرانے جیسے کہ پہلے زمانوں میں ہم سمجھتے تھے کہ اگر کلاسیکی موسیقی کی تعلیم نہیں ہے تو شاید یہ گائکی کا فن بھی اس سطح پر نہیں پہنچتا جہاں پر اس کو پہنچنا چاہیے. تو کیا نیکسٹ. آپ سمجھتے ہیں کہ ہاں جی جی ہاں تو بالکل بڑی کیا آپ اچھی بات سمجھتے ہے. ہیں کہ جی ہاں نئی بولیے نسل جو ہے نئی نسل جو ہے بہت سارے لوگ جو ہیں نئے لڑکے لڑکیاں سامنے آ رہے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں ان کے لیے کلاسیکی تعلیم کتنی ضروری ہے, کتنی بنیاد بنانے کے لیے ضروری ہے؟ دیکھیں جی بنیادی کلاسیکل میوزک جس عمارت کی بنیاد نہ اچھی ہو تو وہ عمارت کتنی دیر تک قائم رہے گی. یہ تو اب سب اس بات کو مانتے ہیں لوگ. اور ساتھ دیکھیں آج کل ایک بڑا رواج چلا ہوا ہے, تھوڑا سا لاپ کر دیا, تھوڑی سی سرگم کر دی تو وہ اپنی سے شو کرتے ہیں ہمیں کلاسیکل آتا ہے. ایسے نہیں ہوتا کلاسیکل, ہم نہیں مانتے. کلاسیکل کے پورے لوازمات کرنے پڑتے ہیں, کم از کم 10 منٹ تو گائے اس شکل میں تو پھر ہے کلاسیکل. اگر تھوڑی سی سرگم کر دی, تھوڑا سا لاپ کر دیا, تھوڑی سی کوئی جگہ لے لی تو شو کرنا ہمیں کلاسیکل, ہم نہیں مانتے. جتنے بھی کلاسیکل خان لوگ ہیں وہ نہیں مانتے اس چیز کو. وہ کہتے ہیں تو یہ خان صاحب لیکن سوری بات ہاں سیکھنا ضروری ہے. جس نے پراپر سیکھنا سنگر ضروری بننا ہے نا اور ایک اچھا سنگر بننا, تو اس کے لیے یہ لازمی ہے کہ اس کو کلاسیکل کا پتہ ہونا چاہیے اور اس کی صرف پتہ نہیں ہونا چاہیے, اس کو اس ٹریننگ کی بھی چاہیے. تعلیم بھی ہونی چاہیے. اور مجھے یہی آپ سے پوچھنا ہے کہ فیملی ضروری نہیں ہوتی. فیملی جی سب کی یہ تو میں بڑے خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں جو ایک گھرانوں میں پیدا ہوتے ہیں. دیکھیے کیونکہ جیسے اب دیکھ لیں کمپنی ہے گاڑیوں کی, یہ ٹویوٹا ہے جی, یہ ہونڈا ہے, نام ہے نا, پہچان ہے, پہچان. نام ہے, بالکل. تو فیملی تو ویسے تو ہر بندے کی ہر فنکار کی ہوتی, باپ بھی ہوتا ہے, دادا بھی ہوتا ہے, رشتے دار بھی ہوتے ہیں, لیکن وہ جی گھرانہ کوڈ نہیں کر سکتے. تو خان صاحب یہ بتائیے کہ کتنی کلاسیکی موسیقی کس حد تک اور کتنی حد تک ٹریننگ چاہیے کہ آپ اس کو ایک اچھا گلوکار بنیں؟ نہیں دیکھیں جی, کلاسیکل گائک بننا تو وہ سمجھ لیں کہ میں نے پوری زندگی اس کو دے دی, تو پھر وہ کلاسیکل گائک بن صحیح, سکتا ہے. درست. لیکن نہیں گائک جانے کے نئی لیے نسل کے لیے کوئی جی ضروری نہیں ہے کہ وہ اس کی پوری ہارڈ ٹریننگ ہونی چاہیے. وہ تھوڑا بہت اس کے جو لوازمات اس کا پتہ ہونا چاہیے بس. تو جیسے آپ سمجھتے ہیں کہ نئی نسل میں ہے یہ جذبہ کہ وہ یہ ہاں جی سمجھتی ہے, اس بالکل بات کی ایسا اہمیت کو بھی ہے سمجھتی ایسا ہے. آج کل بہت شوق ہو رہا ہے لوگوں کو, جو نئی آ رہے ہیں لوگوں ان کو شوق بھی ہے, لیکن سننے والوں میں ذرا کم ہے, کرنے والے ہیں. ابھی میں بھی آج کل پاکستان میں NCA میں کلاس لے رہا ہوں, مجھے میوزک کی میں کلاس, میں ٹریننگ دیتا ہوں. میں اس کی بیسک بتلاتا ہوں وہاں پہ ان کو کہ یہ ہوتا کیا ہے, یہ کلاسیکل بنتا کیسے ہے, اس کی کیا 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 شکلیں اس کی ہوتی ہیں, تو ان کیونکہ کو ساز اس کی جو سیکھنے کے خاص لیے تو چیزیں. یہ ساز جب سیکھتے ہیں وہ تو خیر سامنے کی بات ہے کہ کوئی بھی ایک مطلب ساز ہے اس کو آپ سیکھ رہے ہیں, سکھا رہے ہیں, لیکن جب کلاسیکی موسیقی کا علم دینا ہو تو اس کو کس انداز میں آپ بتاتے ہیں اور کس طرح سے لوگ سمجھ دیکھیں پاتے ہیں, جو اور کیا وہ جو علم جو لیتے ہیں نا, جنہوں نے جی پراپر گائک بدلنا ہے یا کرنا ہی یہی کام ہے, ان کو وہ پھر جی شاگردی کرتے ہیں. اگر ان کے گھر میں ان کے والد یا ان کے بھائی یا ان کے فیملی میں کوئی اور نہیں ہے تو پھر وہ ان کو کسی جو بڑے استاد ہوتے ہیں ان کی شاگردی کرنی پڑتی. لیکن جو شوقیہ گانے والے ہیں یا ان کے لیے کوئی نہیں بھی ضروری, ان کو بس اس کی بیسک کا پتہ ہونا چاہیے کہ سر کیسے جن کی لگانا ہے, بیسکس تال میں کیسے رہنا ہے. بنیادی طور پر سر اور تال کا پتہ ہونا بہت ضروری ہے ہاں جی, اگر آپ نے بے شک شوقیہ بھی گانا ہو, ہاں جی. ورنہ اس کے بعد جی. اچھا خان صاحب آپ کو تو خیر اعزازات بھی بہت ملے, پرائڈ آف پرفارمنس جب ملا تو کیسا لگا؟ میں نے اس وقت بہت اچھا لگا, اور اللہ کی مہربانی سے مجھے بہت چھوٹی عمر میں مل گیا تھا. مجھے یہ ملا تھا 1997 میں, اور ابھی جی مجھے ملا ہے ستارہ امتیاز. وہ دو ماشاء اللہ, چلیے جی وہ وہی میں کہا کہ اعزاز تو بہت آپ کو ملے,
لیکن یہ ایک ایسا اعزاز ہوتا ہے جس کے بارے میں بہت ظاہر ہے کہ پاکستان میں ہم بہت فخری انداز میں یہ کہتے ہیں ستارہ امتیاز بھی ہے، پرائڈ آف پرفارمنس خاص طور پر۔ مجھے یاد ہے جب ہم ریڈیو پاکستان میں کام کرتے ہیں، میرا تعلق ریڈیو پاکستان سے رہا بنیادی طور پر، تو میری بھی وہ وہاں سے ٹریننگ ہوئی۔ تو اس وقت یہ ہوتا تھا کہ جو پرائڈ آف پرفارمنس کے لوگ ہوتے تھے نا، ان کی فیس بھی زیادہ ہوتی تھی۔ ہاں جی، ابھی بھی ہے، تو ابھی ایسی بھی ہے، ابھی بھی ہے جی، تو وہ بالکل یہ ہوتا تھا کہ جو بھی ہمارے پاس آرٹسٹ آتے تھے، یہ جس طرح تھا تو ہاں اس جی، طرح آپ کو یاد ہی ہوگا لاہور میں یادگار باغ بھی تھا جس میں آپ سب لوگوں کے درخت، نام کے درخت بھی لگے ہوئے ہیں۔ ہاں تو جی، ریڈیو پاکستان لاہور کی عمارت جو ہے اس کی ہاں میں جی، بات کریں تو وہاں پہ کافی ہاں جی، لیڈی نے بھی پھر ملاقات۔ دیکھیں، میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، جی میں اطلاع جی کروں جی گا، اس میوزک میں کلاسیکل میوزک، غزل، ٹوبری اور فلمی میوزک جو تھا، یہ ریڈیو پاکستان نے بہت خدمت کی ہوئی ہے، جو اس وقت ان کے بس سمجھ سے باہر ہے حالات۔ یہ وہ ریڈیو نے، حالانکہ ریڈیو پاکستان نے بہت خدمت کی ہے میوزک کی، پھر ٹی وی نے۔ بالکل جی اس نے اس وقت تو آپ کو یاد ہوگا کہ سینٹرل جی جو میوزک کا تھا سینٹرل پروڈکشن یونٹ ہاں ہوتا جی، تھا میں نے بہت اس میں ریکارڈنگ کی وہاں پہ، ہاں جی، جی بہت سب ریکارڈنگ وہاں کنفرم پہ ہو ہوتی گیا، ہاں تھی ہر جی، روز۔ جی میری بھی بہت ملاقات سب لوگوں سے وہیں پہ ہوتی رہی، کیونکہ مجھے 3 سال کوئی پاکستان ریڈیو پاکستان لاہور میں کام کرنے کا جب موقع ملا تو کافی ملاقات رہی۔ اللہ کا بہت شکر تھا، بہت سارے لوگوں سے انٹرویو بھی کیا۔ انٹرویو سے یاد آیا کہ ابھی پچھلے دنوں بھی یاسمین طاہر کا انتقال ہوا تو میں اپنی یادیں دے رہی تھی ان کے ساتھ۔ تو یاسمین طاہر انٹرویو کر رہی تھی ملکہ ترنم نور جہاں کا، تو ملکہ ترنم نور جہاں نے ان کو کہا کہ یاسمین یہ تو تمہیں پتہ ہی ہے کہ میں نہ تو ٹھنڈا پانی پیتی ہوں اور نہ میں اچار کھاتی ہوں، تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ کیا آپ کے لیے بھی ایسا ہے کہ کھانے پینے میں کس حد تک احتیاط کرنا ہوتی ہے تاکہ آپ کے کا جو رسیلا پن ہے گلے کا وہ قائم رہے، کس طرح سے؟ ہاں جی، وہ اس میں یہ ہے کہ ہم لوگ جب کھٹا اور یہ چکناہٹ اس سے ذرا پرہیز کرتے ہیں۔ اچھا تو حالانکہ میں آپ کو بتاؤں، ہنسی والی بات بتاؤں، مجھے اتنا ہی کھٹا اچھا لگتا ہے، لیکن ہم کھا نہیں سکتے۔ وہ اس لیے نا وہ کہتے ہیں پابندی جہاں بھی ہو وہ لگتا ہے کہ وہ پابندی جو ہے وہ اچھی نہیں لگتی نا تو اس کے خلاف جانے کو دل چاہتا ہے۔ تو میں یہ آپ مجھے کی اب بات بتائیے بڑی ہو، میں ایک آپ آپ سے ایک حیرانگی کی بات کرتا ہوں، میں بچپن میں بہت کھٹا کھایا کرتا تھا، املی اور سوکھا آلو بخارا، مجھے بہت اچھا لگتا ہے بچپن سے۔ حالانکہ مجھے بچپن میں کیا پتا کہ میں نے گائک بننا ہے، لیکن وہ تو پھر ایسا تھا، پتا چل رہا ہے تو پھر ان چیزوں سے میں نے اپنے آپ اس کا مطلب ہے کیا۔ اس کا مطلب ہے کہ سریلا پن آ جاتا ہے املی کھانے سے اور آلو بخارا کھانے سے بھی۔ اچھا اچھا اب آپ مجھے یہ بتائیے آپ تو مختلف ملکوں میں جاتے ہیں وہاں پہ آپ کی محفلیں بھی رہتی ہے بہت کچھ، کوئی ایسی محفل کوئی ایسا کانسرٹ جو کہ بہت یاد رہا ہو اس دیکھیں کے جی، میں بارے میں نے بتائیے ہمارے اللہ سب کی دیکھنے مہربانی والوں کو۔ سے پوری دنیا پہ پرفارم کیا ہے، پوری دنیا پہ تقریباً چند ملک ہوں گے جا نہیں گیا، لیکن زیادہ تر میں نے پوری ساری دنیا دیکھی بھی۔ جی لیکن چند اب یہاں کے بھی مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ یہاں بھی لوگ بہت عزت دے رہے ہیں مجھے، امریکہ میں، کینیڈا میں، میں آتا رہتا ہوں، بہت لوگ مجھے پیار کرتے ہیں، بہت محبت سے سنتے ہیں، شوق سے آتے ہیں لوگ۔ حالانکہ آپ کو پتا ہے جو اس وقت میوزک کا جو حالات ہوئے ہیں، لوگ غزل سے اور کلاسیکل سے دور ہو گئے، لیکن اللہ کی مہربانی ہے میرے پہ کہ جہاں میرا نام سنتے لوگ آتے ہیں، لوگ یہ آتے ہیں فکر بالکل نہیں، بازی ہے۔ اصل موسیقی سننے والے جن کو اصل میں موسیقی سننے کا شوق ہے، میرا نہیں ہاں جی، خیال کہ وہ ان میں سے کوئی بھی ایسا شخص ہو جو آپ کے کسی کانسرٹ کو یا محفلی موسیقی کو مس کر سکتا ہو۔ تو کوئی یاد ہے کوئی ایسی چیز کسی یادگار مطلب ہاں جی، آپ کے کانسرٹ کی کسی محفل یہ موسیقی کی؟ بہت اچھا، میں ابھی بھی آیا ہوں، بہت عزت مجھے مل رہی، بہت میں نے پروگرام بھی کیے۔ مجھے اپنا جو تنظیم ہے ڈاکٹروں کی، انہوں نے بلایا تھا، اس میں آیا تھا، لیکن پھر ہاں جی، اخوت والوں بھی جو این جی او ہے وہ مل گئے، انہوں نے 7-8 پروگرام کر دیے، پھر میں نے وہ بھی کیے پورے امریکہ میں، اور ابھی اور بھی کر رہا ہوں۔ تو یہ ہے کہ جو پذیرائی کی بات کرتی ہیں تو وہ پھر میں ایک واقعہ سنا دیتا ہوں۔ 79 میں مجھے اور اسد امانت علی کو اور مہدی حسن صاحب کو انڈیا بھیجا تھا، دہلی میں۔ اس میں اندرا گاندھی جی بھی بیٹھی ہوئی تھی، دلیپ کمار صاحب بیٹھے ہوئے تھے، سیدہ بانو جی،
मनोज कुमार साहब, पूरी करीम इंडिया के उस शो में बैठे हुए थे लोग। तो वहां पे हमने जब गाया, हम बिल्कुल पतले पतले दोनों, असद भी और मुझे भी, छोटी उम्र शुरुआत थी हमारी, बिल्कुल शुरुआत थी, एकदम अल्लाह ने क्लिक कर दिया था हमें। तो हम इतने हो गए थे पूरी, हमने उस उम्र में वर्ल्ड टूर किया। मैं 76 में अमेरिका भी आया हूँ, कनाडा भी आया हूँ, और मुल्कों में भी गया हूँ। मैं उनके नाम मतलब डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, अरब, पता नहीं कहाँ का, अब तो मुझे नाम भी नहीं याद। तो पूरी तकरीबन वर्ल्ड टूर किया था हमने उस उम्र में, क्योंकि इतने मशहूर हम हुए थे, मैं और असद, कि वो एक लोग मिले, उन्होंने अरेंज कर दिया हमारा प्रोग्राम। तो 76 में सबसे पहले मैं अमेरिका में आया 76 में बहुत था। सारे साल हो गए। तो जी है तो यादगार कि आपको वो भारत में जो आपने परफॉर्म किया आज और उसका वहां पे उसकी आपके मैं सारे। बात पर आता हूँ कि उसमें जी। इंदिरा गांधी जी भी बैठी हुई थी। उन्होंने बल्कि बयान भी दिया था, उनका अखबार में हेडलाइन आई थी कि अच्छा। ये दोनों बच्चे जब स्टेज पे आए, तो मुझे ऐसे लगा राम लक्ष्मण की जोड़ी आ गई। अरे वाह। और फिर बहुत हमने खूब। जब परफॉर्म किया, मनोज कुमार साहब ने, अब और सारे दिलीप कुमार साहब ने, सबने इतना वहां पे लोगों में हमारी तासरात दी कि भी बच्चों ने तो कमाल ही कर दिया। मल्ली साहब तो खैर बहुत बड़े फनकार थे, उनका तो जवाब ही नहीं था। लेकिन वो छोटी उम्र के हिसाब से लोगों ने देखा कि इन्होंने क्लासिकल भी सुनाया, इन्होंने ठुमरी भी सुनाई, इन्होंने गजल भी सुनाई, इन्होंने पंजाबी भी सुनाई। तो वाजपेयी साहब ने फिर बहुत हमें मोहब्बत की, उन्होंने अपने घर पे डिनर दिया हमें, बहुत पजीराई मिली और बहुत अच्छा लगा था वो। तो जाहिर है कि वो फिर चीजें, ऐसी चीजें यादगार रह जाती हैं और याद का हिस्सा बनी रहती हैं। हाँ आपने भी जी, पंजाबी की बात की कि पंजाबी में भी आपने गाया। आपका एक पंजाबी जो नगमा है हाँ वो जी, बहुत पसंद है मुझे भी, आयजा को भी। तो वो हम दरखास्त है मेरी कि वो आप जरा हमारे नाज़रीन को जरूर सुनाइए। समझ गए होंगे मैंने तेरे जैसा सोना। हाँ जी, बिल्कुल। मैं आपको ये भी बतला दूं कि ये मेरी अपनी कंपोजिशन है, बहुत खूब, बहुत खूब। बल्कि मैं चाह रहा हूँ कि मैं इस बात को गिनेस बुक तक लेके जाना चाह रहा हूँ। ये मैंने 76 में ही इसकी धुन बनाई थी, इंग्लैंड। इंग्लैंड जब हमारा वर्ल्ड टूर था ना, वहाँ मैनचेस्टर के साथ एक टाउन है रोशिडल, वहाँ पे हमारा डिनर था। किसी हमारे मिलने वाले लोग थे वो, उनके घर पे हारमोनियम पड़ा हुआ था। तो मुझे धुन मेरे ज़हन में आ रही थी वहाँ पे। तो वो वहीं पे मुझे इसकी शायरी मिली। वो जो हमारे साथ गए हुए थे, उनसे मैंने ये ली थी शायरी। तो वो ऐसी उसमें फिट आई थी कि ये फिर एल्बर्ट हॉल में हमारा शो था, सबसे पहले मैंने वहाँ गाई थी। और ये तो लंदन जगह जगह बजता लंदन था पाकिस्तान में उन दिनों में। ये गीत जगह जगह, हर दुकान पे, हर हाँ जी, जी। जगह पर, बाजारों में, जब आप सफर करते थे, हर जगह पर ये सुना जाता था। और फिर लोग घरों में, हम जैसे लोग घरों में भी बहुत सुनते थे इसको। तो वो सुनाइए हमारे नाज़रीन को, मैं सुन के बताता खुश हूँ, होंगे। मैं थोड़ी-सी इसकी बतलाना चाह रहा हूँ कि ये बना जी। कैसे था। कि 76 में धुन मैंने ये बनाई, और लोग अल्लाह की मेहरबानी से आज भी पसंद कर रहे हैं। कि बहुत खूबसूरत दोनों के। मैं पाकिस्तान में गाता हूँ, तो लोग 2-2 दफ़ा, 3-3 दफ़ा सुनते हैं मुझे, बार-बार। तो मैं अल्लाह की करमवादी मैं पेश करता हूँ। प्लीज, बहुत शुक्रिया। मैनू तेरे जिहा सोहना होर लभदा ना, मैनू तेरे जिहा सोहना होर लभदा ना, बैठी रवां तेरे कोल रू रजदा ना, मैनू तेरे जिहा सोहना होर लभदा ना, तेरी याद सतावे राती नींद ना आवे, तेरी याद सतावे राती नींद ना आवे, दिने काकुर लावे गल दसदा ना, मैनू तेरे जिहा सोहना होर लभदा ना। वाह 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 खान साहब, बहुत खूब, बहुत खूब। बहुत ये नगमा जो था, खास तौर से ये तो बहुत सुनने वालों को और देखने वालों को बहुत पसंद आएगा। ये इस बात का मुझे पक्का यकीन है।
آپ مجھے یہ بتائیے، میں نے پہلے غزل کے بارے میں بھی پوچھا، ویسے تو یہ کہتے ہیں کہ جو بھی ہماری کریشنز ہوتی ہے یا جو بھی تخلیق ہوتی ہے ایک فنکار کی، وہ اس کے بچوں کی طرح کی ہوتی ہے، اور جیسے ہم بچوں میں تمیز نہیں کر سکتے کہ کون سا بچہ ہمیں سب سے اچھا لگتا ہے، ہاں اسی جی، طرح یہ ہماری تخلیقات بھی ہوتی ہیں۔ لیکن پھر بھی بتائیے کہ کوئی نغمہ جو آپ کے دل کے بہت قریب ہو، وہ بھی ہمارے ناظرین کے لیے ضرور ضرور تھوڑا سا ضرور گنگنائے گا۔ دیکھیے میرے بھائی کی غزلیں بڑی بڑی کمال ہے امان علی خان کی، وہ وہ بہت اچھی ہیں۔ میں نے پھر جیسے میں نے بتایا تھا کہ میری وہ غزل بہت چلی، دل کی بستی عجیب بستی ہے، پھر دل سوچ سے خالی ہے نیوے پاک نہیں ہے، یہ بھی علامہ صاحب کی، یہ بھی مقبول ہوئی میری۔ تو وہ اور غزلیں میری کافی ہیں، غم کی بارش نے بھی تیرے نقش کو دھویا نہیں، منیر عزیز صاحب تیرے کی نقش غزل، کو دھویا نہیں۔ یہ بھی میری اپنی کمپوزیشن بہت میں نے حالانکہ میرے پاکستان میں سارے کمپوزروں کے ساتھ گایا ہے، جتنے میری لائف میں کمپوزر میں نے دیکھے ہیں نا، سب کے ساتھ میں نے کام کیا ہے، اور میں خود بھی اپنے لیے خود بھی کرتا ہوں، کمپوز کرتا ہوں جو بڑی غزلیں مقبول بھی۔ ابھی جو آپ نے غزل سنی ہو گزر گیا جو زمانہ، یہ میری اپنی کمپوزیشن یہ بھی اپنی ہے۔ کمپوزیشن ہے اور یہ وہ منیر جیسی صاحب کی میں غزل تھوڑی سی پیش کر دیتا ہوں۔ جی جی ارشاد پلیز۔ غم کی بارش نے بھی تیرے، غم کی بارش نے بھی تیرے نقش کو دھویا نہیں، تو نے مجھ کو کھو دیا، تو نے مجھ کو کھو دیا، میں نے تجھے کھویا نہیں، غم کی بارش نے بھی تیرے نقش کو دھویا نہیں، دھویا بہت خوب، نہیں۔ بہت خوب، بہت خوب۔ شکریہ۔ مجھے یہ بتائیے، ابھی آپ کہہ رہے تھے استاد امانت علی خان کی بات آپ کر رہے تھے، ان کے ظاہر ہے ان کی غزلیں، ان کے نغمے بھی بہت، ایک تو استاد امانت علی خان کا نغمہ تھا جو آج بھی شاید ہم وطن سے دور ہوں تو وطن کے لیے زیادہ جذباتی ہو جاتے ہیں، اے وطن پیارے پیارے وطن۔ بچن، ہاں جی۔ وہ نغمہ وہ نغمہ آج بھی مجھے جسے کہتے ہیں نا رلا دینے والا نغمہ ہے وہ، جو استاد کی آواز میں درد ہے اور جس طرح سے اور جس لگن سے انہوں نے وہ نغمہ پیش کیا تھا۔ ہاں آپ جی، کیا بتا رہے تھے بات استاد امانت علی خان، جی ہاں استاد جی، امانت علی خان کی غزل آپ کون کہہ رہے تھے کہ میں ان کی ان گائی کی ہوئی غزلیں کیونکہ تو ساری بہت کمال کی ہیں۔ دیکھیں کمال کے بالکل امان علی خان جیسے فنکار دوبارہ پیدا نہیں ہوں گے، نہیں ہوتے، نہیں ہوتے، بالکل نہیں خدا ہوتے۔ جانتا ہے بھائی کر کے میں بات نہیں کرتا، میں ایز اے نہیں فنکار وہ بات کرتا ہوں۔ امان علی خان جیسے، فتح علی خان جیسے، یہ لوگ دیکھیں یہ بار بار نہیں آتے، یہ بہت مشکلوں سے بنتے ہیں، استاد بہت سلامت علی مشکل سے خان، بنتے ہیں۔ یہ لوگ یہ یہ بار بار تھوڑی آ جاتے ہیں، یہ پوری عمریں گزر جاتی ہیں تب جا کے ایسے ہیرے پیدا ہوتے ہیں۔ بالکل تو درست کہا میں آپ ان نے۔ کی غزل جو اور حل ہاں، ان کی جی غزلیں تو ساری اچھی ہیں، بہت جیسے اچھی، کہ دل بہت پہ اچھی، میرا نام ہی آئے، یہ آرزو تھی تجھے گل کے روبرو کرتے، دور کے روبرو کرتے ہیں، ہاں جی، اور بالکل بہت غزلیں ہیں، بہت ان کی غزلیں انہوں نے گائی ہیں، لیکن ساری بہت اچھی ہیں، بالکل۔ اور میں سب گاتا ہوں، کیونکہ مجھے ظاہر ہے میں ان کا بھائی ہوں، مجھے تو فرمائش بھی ہوتی ہے ان کی غزلوں کی، لوگوں کو پتہ ہے کہ ان کے بھائی ہیں، تو وہ سنتے ہیں، پھر مجھے میں سناتا بھی ہوں۔ تو ایک غزل ان کی مجھے بہت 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 ہی اچھی لگتی ہے، وہ تھوڑی سی پیش کر دیتا ہوں۔ دل میں میٹھے میٹھے درد کے پھول کھلے، دل میں میٹھے میٹھے درد کے پھول کھلے، پھر یادوں کی ہوا چلے، پھر شام ہوئی، دل میں میٹھے میٹھے درد کے پھول کھلے۔ بہت خوب، سید رضی ترمذی صاحب کا کلام۔
ہاں جی، جی ہاں جی، بالکل یہ ان کا تھا جو اور وہیں پہ جی اس غزل کی ریکارڈنگ ہوئی میں تھی۔ بالکل جانتی ہوں سینٹرل ہاں پروڈکشن میں ریکارڈنگ ہوئی تھی ہاں جی، کیونکہ ترمذی صاحب وہاں انچارج تھے اس ہاں وقت جی، بالکل، انچارج بالکل، ہوا کرتے تھے بالکل، وہ بالکل بالکل صحیح ریڈیو بات۔ پاکستان لاہور کی باتیں ہیں تو وہ میں بھی کافی جسے کہتے ہیں میں بھی پرانی ایک انسان ہوں تو اس لیے کافی پرانی پرانی چیزیں مجھے یاد ہے خاص طور سے لاہور ریڈیو کی جب یہ تو ہے تو نا، مجھے یہ ایسی قتل ہے کہ اولڈ از گولڈ یہ بھی تو ہے۔ ہاں جی کچھ چیزیں یاد رہ جاتی ہیں کچھ آپ چیزیں اس بالکل لیے یاد رہ پرانی جاتی ہیں یادیں کریں، بالکل میں نے بھی دیکھا ہوا ان کو، تو اور ہاں ترمذی صاحب کو۔ رضی ترمذی صاحب کو بالکل تو ہم نے اپنے خان صاحب کو استاد امانت علی خان صاحب کو استاد فتح علی خان صاحب کو یہ جب آتے تھے ریڈیو پاکستان میں تو ہماری ان سے ملاقات ہوتی تھی مہدی حسن صاحب سے مہدی کیا حسن بات ہے! صاحب سے میری ایک دفعہ ملاقات یہاں بھی ہوئی کینیڈا میں وہ آئے تھے کانسرٹ کرنے کے لیے تو اس وقت بھی میری ان سے پھر ملاقات ہوئی تھی اس وقت وہ ذرا بیمار ہو گئے تھے ان دنوں میں استاد سلامت علی خان استاد نصرت خان علی خان ان سے بھی ہمارا انٹرویو تھا وہ جب ہاں ریڈیو جی، پاکستان میں جب ہم ہوتے تھے تو یہ سب کے سب بہت اچھی میری اپنی یادیں ہیں ہاں تو جی، یہ بالکل، بتائیے گا بالکل۔ خان صاحب کے کس غزل کی یا کس نغمے کی زیادہ فرمائش ہوتی ہے آپ نے ابھی کہا کہ کانسرٹ میں بہت لوگ فرمائشیں کرتے ہیں ایک تو اس کی ضرور ہوتی ہوگی میں نے تیرے جیا سونا اور لبنا نا میں کبھی میں دو تین تین دفعہ گاتا ہوں، میں نے بتایا نا۔ ہاں جی تو اس کے علاوہ کون سی کوئی اور غزل بتائیے کوئی میری اور غزل نغمہ یہ جو بتائیے ایسا گزر گیا جو زمانہ، پھر میری ایک آج کل غزل چل رہی ہے، اداس لوگوں سے پیار کرنا، پیار کوئی کرنا کبھی کے جلوہ دورانی کی یہ شاعرہ ہیں اس کی، تو جی یہ بہت مقبول ہوئی ہے میری یہ غزل پاکستان میں، اور پورے ایف ایم ریڈیو پہ اتنی دفعہ لوگ فرمائشیں کرتے بہت بہت ہیں، بہت چلتی ہے زیادہ بالکل چلتی ہے۔ یہ بھی تھوڑا سا اگر میں بار پک نہ کر ہو تو دیتا سنا ہوں، دیجیے کر یہ بھی دیتا تھوڑا ہوں۔ سا جی بہت شکریہ اداس لوگوں سے پیار کرنا کوئی تو سیکھے، اداس لوگوں سے پیار کرنا کوئی تو سیکھے، سفید لمحوں میں رنگ بھرنا کوئی تو سیکھے، اداس لوگوں سے پیار کرنا کوئی تو سیکھے، کوئی تو سیکھے۔ واہ واہ بہت خوب بہت خوب یہ دیکھیں نا یہ گائکی کا انداز جو ہوتا ہے جس میں جب آپ اداس لوگوں کی بات کرتے ہیں تو اس کے اندر جب آپ کا انداز دیکھ کے سن کے لگتا ہے کہ واقعی کوئی اداسی کی بات ہو رہی ہے اداس لوگوں کی بات ہو رہی ہے کئی ہاں اداس جی، چہرے آپ کے سامنے آ جاتے ہیں بالکل اس کی تصویر بنتی ہے بالکل یہ گائکی کا یہ انداز ہوتا ہے جو کہ ایک منفرد آپ کو مقام دیتا ہے اپنے ساتھ والے لوگوں میں یہ بتائیے گا خان صاحب کہ اس وقت آپ نئی نسل جو کہ آگے آنے کی کوشش کر رہی ہے چاہے ان کا تعلق کلاسیکی موسیقی سے ہو یا عام پاپ میوزک سے ان کا تعلق ہو یا جس طرح بھی ہو ان کے لیے کوئی میسج دیجیے کوئی ان کو بات کہیے ایسی ان کہ کو وہ اس کو یہ سنیں دیکھیں جو نئے لوگ آنے والے ہیں جن کو شوق ہے وہ استاد لوگوں کی خدمت کریں، دیکھیں جیسے ایک طریقہ کار تھا اس کا، آج کل لوگ جی سمجھتے ہیں کہ مہینہ سیکھیں اور بس سکرین پہ آ جائیں ہم، ایسا تو نہیں ہوتا نا، ایسا یہ برسوں کا کام ہے، یہ مہینوں کا کام نہیں ہے، تو خدمت کریں، استاد لوگوں کی ان کا دل جیتیں، ان کے دل میں اپنا گھر بنائیں، پھر ہی اس کا اس کی شناخت ہوتی ہے۔ لیکن ٹھیک ہے اب زمانہ بدل گیا ہے، ہم تو اب ان چیزوں کو بھی بھول گئے، ہم تو کہتے ہیں بھائی عزت ہی کرو اور سیکھ لو، اس کی سمجھ دیکھیں میں ایک بات کیا کرتا ہوں، گا جی لینا بہت اچھی بات ہے، اس کو سمجھ لینا بہت بڑی بات، اس کی سمجھ آ جائے تو وہ بھی ان کی کلاس بڑی ہوتی ہے۔ میں اپنی محفلوں میں بھی یہ بات کرتا ہوں کہ جو لوگ اچھا میوزک سمجھتے ہیں ان کی ہماری نظر میں ان کی کلاس بڑی ہوتی ہے، ہم لوگوں سے وہ بڑے ہوتے ہیں کیونکہ وہ اچھے میوزک کو سمجھتے ہیں، اور جی اچھا بالکل میوزک وہ سمجھے گا جس کو اللہ نے اچھا ذہن دیا ہوگا اور اچھا انسان ہوں گے، وہ اس میوزک کو پسند کرتے ہیں، وہ دنگے فساد والے لوگوں کا یہ کام نہیں، مطلب جی جہاز ایسا ظاہر نہیں ہے ہے، ہاں، ایسے وہ بھی لوگ سنتے ہیں
ऐसी बात उन लोगों में भी बड़े बड़े लोग सुनने वाले होते हैं, हमें ऐसे भी लोग मिलते हैं, लेकिन ये इसकी नॉलेज सुनना ही बहुत बड़ी बात है। तो अगर गाने का खुद भी शौक है तो गाना भी चाहिए, ये किसी की मलकियत तो नहीं ना होती, हर बंदा गा सकता है। और हम तो देखिए कोशिश करते हैं कि लोगों को ट्रेनिंग दें। मैं तो आजकल अ, बहुत मैं और भी जो उस्ताद हैं उनको भी कहता हूँ कि इसको फैलाओ, लोगों को इसकी थ्योरी बताओ, ये क्या होता है, कि लोग समझ सकें इस चीज़ को। अब जी, देखिए जी, क्लासिकल म्यूज़िक का देखो हमारी कोशिश तो यही होती है कि लोग ज़्यादा क्लासिकल सुनें, जी। इसको समझें। हाँ, जी, बल्कि ये क्या मैं पूरी दुनिया में मैं तो चाहता हूँ गोरों को भी मेरी सोच है कि इनको भी मैं चाहता हूँ कि इनको भी सिखाया जाए। ये जब अ ये लोग पकड़ेंगे ना इस चीज़ को, फिर देखिए क्लासिकल म्यूज़िक कहाँ जाता है। खान साहब एक म्यूजिक एक इस्तेलाह है फ्यूजन म्यूजिक की अ, वो उसके बारे में आप किस तरह से कहते हैं जब वेस्ट और ईस्ट म्यूजिक को मिलाकर कुछ करने की कोशिश की जाती है उसके उसके लिए कभी आपने सोचा है या आप उसके बारे में भी नहीं, बात मैंने करते हैं वो कोई या हद की बात नहीं है, ठीक है। देखिए प्योर क्लासिकल म्यूज़िक वो सिर्फ़ और है। जी लेकिन जो आजकल भी हो रहा है कि मिक्स करके, वो कोई हर्ज की बात नहीं, ठीक है कि जनरेशन अब जैसे मेरे बेटे हैं, उनका बैंड, वो यही तो कर रहे हैं। तो हाँ जी वो पॉप फ्यूजन भी गा म्यूजिक रहे है हैं, साथ बिल्कुल उसमें क्लासिकल भी होता है। इसी तरीके से जो नई जनरेशन है, उनको समझ आती है कि अच्छा ये क्लासिकल ऐसा होता है। इसलिए ये बैंड जो है ना मेरे बेटों का, ये वो ब ब ठीक है, हर तरह के गाने गाते हैं वो, लेकिन साथ क्लासिकल भी गाते हैं, उसी में मर्ज करते हैं। तो जो होना भी चाहिए कि लोग क्लासिकल से दूर हो गए, लेकिन ये भी है, ये नहीं कि सारी दुनिया दूर हो गई, ऐसी बात नहीं, उनके रेशो कम है, बस वो ये फ़र्क है थोड़ा। लेकिन हम चाहते हैं कि ज़्यादातर लोग सुनें इस चीज़ को। हम ऐसे-ऐसे काम अ, देखिए मेरा तरीकाकार मेरा है, काफ़ी दफ़ा मेरे साथ वाक़या हुआ है कि मैं पाकिस्तान में या किसी मुल्क में गाता हूँ जाके, नई जनरेशन को से मैंने ये बात सुनी कि जी हमें शौक नहीं था ये क्लासिकल सुनने का, आपका सुना तो हमें अच्छा लगा और हम इसको सुने। हम्म जी एक तरीका भी होता तो है। ये तरीका भी होता है पेश करने का नहीं हाँ जी। जैसे कि आप गाते हैं वो अभी बहुत वो बड़ी बड़ी जिसे कहते हैं कि ठोस किस्म की बात हो जाएगी शायद मेरा ये सवाल भी था आपसे लेकिन पहले अभी जदीद नस्ल की बात नई नस्ल की हम बात कर रहे हैं तो नई नस्ल की बात के साथ साथ नए जमाने की भी बात कर लीजिए आजकल ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसे एआई कहते हैं और डिजिटलाइजेशन का दौर है इस सारे का क्या ये जो सारी चीजें हैं और अगले दिनों में कहते हैं कि ये म्यूजिक पे भी जाहिर है कि हर शोबे में इसका अमल दखल है गाने बन भी रहे हैं नगमे इनसे हाँ, प्रोड्यूस नहीं, भी किए जा रहे हैं ठीक है तो वो क्या सूरत बनेगी क्लासिकी मौसीकी का आप क्या देखते हैं मुस्तकबिल क्या क्लासिकल देखेंगे म्यूज़िक का मैं आपको बताऊँ वैसे, ये ये था पहले राजिया महाराजों में। मेरे दादा जी चरण जिनका टाइटल मिला था म्यूज़िक में, मेरे दादा जी को लॉर्ड एल्गिन वाइसरॉय हिंदुस्तान थे, उन्होंने ये दिया था राजा महाराजों की उनके साथ मुतफिक फैसला था कि ये टाइटल इनको ये मिलना चाहिए। जरनैल साहब जी मेरे दादा का नाम था अली बख्श, लेकिन जरनैल का खिताब मिला था, बकायदा कोर्ट पर आ गया था जरनैली कोर्ट, तो कि आप अच्छा गायकों के जरनैल हैं। तो ये मतलब वो महाराजा प्रयाल के दरबारी गायक थे। दुरुस्त दरबार में गाते थे महाराजा बटालियन, उनको बड़ा क्लासिकल म्यूज़िक का शौक था, वो समझते थे। अब आ गया अवाम में, अवाम इस चीज़ पे समझ है लोगों को, उनके रेशो कम है। ज़्यादातर वो एजुकेट नहीं है क्लासिकल के बारे में, क्योंकि ये इसकी थ्योरी अब हमारा फर्ज़ है कि लोगों को बताएँ कि हम जी करते क्या हैं। ये दवाई बंद मैं अपनी महफ़िलों में ये बात करता हूँ, ये मेरी अपनी रिसर्च है कि जी कैसे समझाना है। जिनको नहीं समझ वो कैसे सुनेंगे? ये मुझे अल्लाह की मेहरबानी से अल्लाह ने मुझे ये नॉलेज दी है कि मैं जिनको नहीं भी समझ मैं उनको भी समझा देता हूँ। ये दुरुस्त तो लेकिन ये जो अभी मैं जो बात कर रही थी कि ये नए तरीके तौर तरीके जो हैं जो हाँ, ये जो डिजिटलाइज वो भी करते हैं ठीक जो है चलो इस तजर्बे करते हैं लोग, ठीक है किसी हद तक, लेकिन ये नहीं है कि वो क्लासिकल हो जाएगा, वो क्लासिकल मैंने पहले ही जो बात की थी।
وہ ओके, क्लासिकल देखिए बिरयानी बनती है, उसके मसाले पड़ते हैं तो बिरयानी बनती है। अगर उसमें आप दुरुस्त, डाल के हलवा कद्दू डाल दें तो वो बिरयानी तो नहीं रहेगी ना। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ। तो जो हर चीज के जो जो लवाजमात होते हैं वो पूरे करें तो वो उस शक्ल रहती है। ठीक है, आजकल लोग तजर्बे कर रहे हैं। मैंने भी गजलें की हैं थोड़े मॉडर्न सा डाल के। मेरा बेटा वली वो अच्छा, कंपोज कर रहा है, मुझसे गवाह अच्छा, है वो। गजलों में थोड़ा सा हम ऐसे भी कर रहे हैं, क्योंकि रिवाज जो है चलो जमाने के साथ भी चलना चाहिए। मैं वैसे खाली हारमोनियम तबले के साथ भी गजल गाता हूँ, और वेस्टर्न म्यूजिक के साथ भी मैंने कुछ गजलें रिकॉर्ड की। तो ठीक है, अच्छा। वो किसी हद तक ठीक है। लेकिन ये लेकिन नहीं कि वो क्लासिकी मौसीकी जो है उसका मकाम ज़ाहिर है कि उसका एक वो अपना उसका अपना मकाम है। मकाम हाँ, अपना है। जो है असल, जो लोग असल सुनने वाले हैं, वो फिर वही सुनते हैं। जी, लेकिन जो नए लोग हैं, उनके लिए चलो एक ये भी रास्ता है। कोई हर्ज की बात भी नहीं। दुरुस्त। जैसे अभी आपने कुछ न गज़ल और ये चीज़ें पेश की, इसमें जो आपका अंदाज़ है, गायकी का जो अंदाज़ है, उसमें मख़सूस वो लफ्ज़ों को मख़सूस अंदाज़ में कहना जो है वो हर किसी के बस की बात नहीं। और इसके लिए भी ज़ाहिर है कि आवाज़ को ट्रेन करना पड़ता है। तो ऐसे ही हर कोई उस अंदाज़ में उसको अदा नहीं कर सकेगा। हाँ तो जी। अदायगी भी बहुत अहम हो जाती है। तो अदायगी के बारे में भी आप बताते हैं नए लोगों को जो सीखने वाले होते हैं, कि उसके लिए उनको अपनी आवाज़ को ट्रेनिंग देना कैसे होता है? देखिए, जो उनको इसकी जो बेसिक चीज़ें हैं, जैसे इसकी एक्सरसाइज़ें होती हैं कुछ हमारी अच्छा, गले की, अच्छा, वो करनी पड़ती हैं। उससे जो लाइट म्यूज़िक गाते हैं या जो नए लोग हैं, उनके लिए वो अच्छी चीज़ होती है। जैसे अच्छा, उससे जैसे सा रे गा मा पा धा नी सा नि धा पा मा गा रे सा, सा रे गा रे गा मा पा मा पा, ऐसे ऐसे जो सर्कल होते हैं हमारे कुछ बहुत ज़्यादा बने हुए, अच्छा, वो करते हैं। उससे गले में हरकत और सुर में कैसे रहना है और सुरों की मकाम क्या है, वो वो ठिकाने लगाने। देखिए, सुर तो साथ है। जी, ये बस मैं एक वैसे मैं अपनी तरफ से बात करूँगा कि मैं जी, बहुत हैरान होता हूँ इस बात पे। कभी क्योंकि हमारी ये फील्ड है, मेरी उम्र गुज़र गई इस काम में, और आगे भी इंशाल्लाह जब तक ज़िंदगी है इसी को करना है। तो रिसर्च हमारी बढ़ती जाती है। दुरुस्त। जितने भी ये जो लोग होते हैं, जब ज़्यादा उम्र होती जाती, उसकी रिसर्च बढ़ती जाती है। ज़रा पावर कम हो जाती है लेकिन रिसर्च बढ़ जाती है। क्योंकि वो ये तो है, ये जो क्लासिकल गाना है, ये है सीने का। जैसे अब गमक फिर दी, तो गमक फिरने के लिए सीने में ताकत चाहिए। अ, ओके, अब ये कहने के लिए सीने में ताकत चाहिए। ताकत चाहिए, बिल्कुल चाहिए। मैं यही आपसे अगला मेरा सवाल था। तो क्या आप ये हो सकता है कि इस ट्रेनिंग के साथ एक आवाज़ जो बहुत अच्छी ना भी हो, उसको ट्रेन करके इस काबिल बनाया जा सके कि वो गायकी के काबिल हो जाए? हाँ, या नहीं, नहीं, ख़ास ऐसा तौर होता पर है। ये देखिए भी कि थोड़ा बहुत लाइट गाने के लिए, या कोई ज़रूरी नहीं है कि वो हमारी तरह ट्रेनिंग पूरी करे, तो फिर ही वो अच्छा वो ऐसी बट लेकिन जो नए लोग हैं, उनके लिए बस थोड़ी-थोड़ी इसकी बेसिक का पता होना चाहिए, तो वो ठीक है। उनको हमारी तरह देखिए, हमारी ट्रेनिंग होती है कमांडो की। जैसे कमांडो की आर्मी में होती है ना ट्रेनिंग, ऐसे हमारी कमांडो की ट्रेनिंग होती है। हमें दाँव सिखाए जाते हैं कि इधर ऐसे दाँव कैसे मार रहे हैं, ऐसे दाँव कैसे मारना है, सामने से कैसे मारना है, उल्टा कैसे मारना है। तो ये वो सब लोगों के लिए लाज़मी नहीं है, जो नए सीखने वाले हैं। उनके लिए कि इस सुर कैसे लगाना है, ताल में कैसे कैसे रहना है, सुर कैसे पक्का करना है, कम है या ज़्यादा है, ये इन चीज़ों का पता होना चाहिए बस। तो वो जो आजकल के नए लोग हैं, उनके लिए इतनी चीज़ काफ़ी होती है। लेकिन ये है, बहुत खूब। अगर उनको नॉलेज हो जाए क्लासिकल की तो बड़ी अच्छी बात है। दरबारी कैसे होता है, बालकौंस कैसे है, ब टोड़ी कैसे है, बागीशी कैसे है, तो वो भी बहुत अच्छी बात है। कोई ऐसा कोई यादगार वाक़या जो कभी आपके मतलब जो आपकी याद का मुस्तकिल हिस्सा हो, जब भी आप उसको याद करते हो, आपको अच्छा लगता हो? कोई ऐसा वाक़या सुनाइए हमारे देखने वालों को। देखिए जी, मैंने एक तो वाक़या इंडिया का सुना है, वैसे तो अल्लाह की मेहरबानी से पूरी दुनिया पे मेरी और असद की पज़ीराई हुई, और अभी भी मैं जहाँ जाता हूँ लोग बेपनाह इज़्ज़त करते हैं।
لیکن میں بات کرتا ہوں کہ اب دیکھیں مشرف صاحب تھے، انہوں نے فنکاروں کی بہت زیادہ عزت کی اور خاص طور پہ ہمارے گھرانے کی، اور مجھے تو بے حد پیار کیا انہوں نے۔ میں گا رہا تھا پرائم منسٹر ہاؤس میں، میری محفل تھی، تو وہاں پہ یہ پوری کیبنٹ ان کی بیٹھی ہوئی تھی، تو میری ٹھمری ہے لاگی رے تو اسے لاگی، تو وہ یا مشرف صاحب کو وہ میں یاد بہت ہے. بہت پسند تھی وہ، تو مجھے انہوں نے جی فرمائش بلکہ کی کہ وہ گاؤ، تو وہ میں نے وہاں سے شروع کی، تو مائک منگا کے انہوں نے ساتھ گانا شروع کر دیا، تو وہاں کیمرے لگے ہوئے تھے، وہ ریکارڈنگ ہو گئی، وہ آج پوری دنیا نے دیکھا اس وہ کو، بالکل جہاں بڑی جہاں میں وائرل ہو جاتا گئی ہوں تھی کہ وہ. آپ نے تو مشرف صاحب کے ساتھ گا رہے تھے، میں کہ مشرف سے ہاں جو اس بالکل. کو تو وہ پریزیڈنٹ تھے، اور لیکن دیکھیں میں یہ بات کروں گا کہ انہوں نے مشرف صاحب نے فنکاروں کے لیے انہوں نے جو عزت دی ہے نا، حالانکہ سب عزت کرتے ہیں ہماری، ایسی بات نہیں ہے کہ انہوں نے کچھ زیادہ کی، اس لیے ہمیں وہ ان کی باتیں، ان کی عزت کرنا وہ ہمیں یاد رہتی اور یاد رہے گی۔ اچھا اسی کی یاد میں وہ سنا دیجئے وہی جو آپ نے اس وقت گایا سابق صدر مشرف صاحب کے ساتھ. ہاں وہ یہ والی ٹھمری تھی، لگی رے تو سے لاگی نظر سے نہ لاگی، لاگی رے تو سے لاگی نظر سے لاگی، لاگی رے تو سے لاگی نظر سے لاگی، لاگی رے تو سے لاگی نظر سے لاگی، یہ والی ٹھمری۔ واہ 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 بہت خوب. تو آپ چلیے اب بات کر رہے ہیں تو ایک اور بھی میں فرمائش آپ سے کر لوں کہ کوئی کلاسیکی جسے کہتے ہیں نا کہ خالص کلاسیکی جو ایک گائیکی کا انداز ہے. میں بندش میں جی پیش کر دیتا ہوں، جی یہ میرے اس میں دادا وہ جی ذرا. کی بندش ہے، جنید صاحب جی کی، یہ ان جی کی اپنی بندش ہے، راگ درباری میں ہے، حالانکہ ہم نے پہلے کیا کیا ہوا تھا، ہم یہ عام لوگ عام نہیں گاتے تھے، کیونکہ لوگ ہمارے ساتھ ایسا بھی ہو رہا ہے نا کہ ہماری چیزیں لوگ یاد کر کے ہمارے سامنے گا رہے ہوتے ہیں اپنا کر کے، تو اس لیے ہم نے پھر اس کو چھپانا شروع کر دیا تھا، لیکن اب دور آ گیا کہ ہم اس کو دوبارہ بتلا رہے ہیں کہ لوگوں کو پتا چلے یہ اس گھرانے کی چیز ہے، اس ٹھیک لیے اب یہ پٹیالہ وہ گھرانے نہیں کی. ہے جو میڈیا جو جیسا ابھی چل رہا ہے، تو وہ میں جی درباری کی تھوڑی سی بندش ہے، بڑی خوبصورت، میرے دادا جی کی جی کمپوزیشن، جی ان کا بالکل خیال بنا ہوا ہے یہ۔ بہت خوب. پریا کے اوون کیا گھڑیاں گن درنا، پریا کے اوون کیا گھڑیاں گن درنا، پریا کے اوون کیا گھڑیاں گن درنا، پوچھت بار بار کرٹ مد بھرے پیا کے اوون کیا گھڑیاں بن دریا، یہ میری دادا جی کی بندش ہے، بہت خیال خوب بہت خوب راگ بہت خوب. دربار۔ کہتے تھے کہ پرانے زمانوں میں راجاؤں مہاراجوں کے زمانے میں آپ نے بتایا آپ کے دادا تو وہاں گاتے بھی رہے. وہ کہتے تھے کہ وہ اپنے راگوں سے مختلف چیزیں پیدا کر لیتے تھے. مثلا راگ گایا تو بارش ہو گئی، راگ گایا تو آگ لگ گئی. تو کیا یہ واقعی درست ہے بات؟ آپ بتائیے یہ کہ یا ویسے متس بنی ہوئی ہیں. میں بالکل میں ایک بات بتلاتا ہوں، یہ ہوا ہے جی اچھا کہ کسی زمانے میں شاید آپ کو بھی یاد ہو کہ پاکستان میں کال پڑا تھا بارش کا، بارش نہیں ہو رہی تھی پورے پاکستان میں، تو ایک بھیا مانتری کے بہت فری دوست تھا، ان کا ذمہ دار تھا وہ، تو وہ تنزیہ اس نے مذاق میں بات کی، تو مانتری نے سنا یار پہلے زمانے کے گائک آتے تھے تو بارشیں ہو جاتی تھی، آپ لوگوں کی کیوں نہیں ہوتی؟ بھیا نے کہا یار ہم گناہگار لوگ ہیں، دنیا دار لوگ ہیں، یہ ذرا کام تھوڑا سا دنیا سے ہٹنا پڑتا ہے پھر ہوتا ہے، تو ہم ظاہر ہے ہم نے اپنی فیملی کو چلانا ہوتا ہے، ہمارا کاروبار بھی پیشہ بھی ہمارا یہی ہے،
ہم اس لیے وہ کام میں وہ چھری وہی ہے لیکن اثر ختم ہو جاتا ہے. اس لیے وہ بات چھوڑ دے رہا تھا وہ بندہ. بھیا کا بہت فری دوست تھا, وہ مذاق میں ڈال دی. وہ پھر خان صاحب کیا کہ یہ کیا بات ہوئی نا, پھر اگر آپ یہ ایسا چیزیں نہیں کر سکتے تو وہ بڑھتا جا رہا تھا. اب وہ بھیا بھی ایسا تو اس کو منع کرتے گئے کہ بھائی میں تمہیں بار بار کہہ رہا ہوں کہ نہ مجھے اس پوزیشن میں لے کے آؤ. میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ ہم گناہگار لوگ ہیں, ہم دنیا دار لوگ ہیں. اس لیے چیز وہی ہے, ہم میں وہ اثر نہیں رہتا, وہ بات نہیں آ رہا. اچھا, تو یہ پر بات ہے بھیا کہ جب لیکن یہ ہے کہ اس کا اثر ہوتا ہے. ہاں جی, تو بھیا پھر جب اپنی وہ نہیں بات آیا نا تو بھیا اپنی پوزیشن میں آ گئے. پھر کہتے میں نے تمہیں اچھا, بہت منع کیا, تم بات نہیں آئے. لو میں اب دیکھنا, جس دل میں ٹی وی پہ گاؤں گا, پی ٹی وی نیا نیا آیا تھا, جس دل میں دیکھو یہ بات کیا بات ہے. یہ نہیں کہہ رہا کہ میں ابھی گاؤں گا تو بارش ہو جائے گی, میں جس دن ٹی وی پہ گاؤں گا بارش شروع ہو جائے گی. اب وہ ہنسنے لگ گیا. اور خان صاحب میں تو مذاق کر رہا تھا, آپ تو سیریس ہو گئے. بھیا کہتے میں تم نے بہت تمہیں منع کیا, تم باز نہیں آئے. اب دیکھنا میں نے تمہیں کہہ دیا ایسا ہوگا. اب وہ مذاق میں پڑ گیا. بھیا کو فری دوست تھا. بھیا گئے ناصر قادری کے پاس. ناصر صاحب ایک لفظ میں نے منہ سے نکال دیا اور مجھے امید ہے اللہ میری پوری کرے گا. تو آگے وہ ناصر صاحب بھی کہتے ہیں مانگتے بھائی تم نے کیوں ایسی بات کر دی. کہتے جی اب تو میں نے کر دی, آپ مجھے شاعری دیں جس میں دعا مانگی جائے. اچھا, اچھا, تو انہوں نے پھر شاعری کی لائنیں دی تھی, اے داتا بادل برسا دے, فصلوں کی بادل برسا مسکنی دے, کرا دے. تو ناصر قادری. اسی دھن بھیا منتلی نے بنائی. اس کی بعد تھوڑی سی وہ بھی پیش کر دیتا ہوں. اے داتا اے داتا بادل برسا دے, اے داتا اے داتا بادل برسا دے. یہ بھیا نے اس شکل کی دھن بنائی. اور آپ یقین کریں میں چشمے میں خود میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ دوپہر کو دھوپ نکلی ہوئی ہے, اور اب ٹی وی کے عملے کو پتا ہے کہ مانسلی ہم نے کہا ہے کہ میں جب یہ گانا شروع کروں گا بارش شروع ہو جائے گی. کیمرہ مین کو پتا تھا, جتنا بھی عملہ تھا اس وقت ٹی وی کا, سب کو اس بات کا پتا تھا. اور آپ یقین کریں دھوپ نکلی ہوئی ہے, شام کو دوپہر کا ٹائم تھا, کوئی 3-4 بجے کا دھوپ نکلی, میں نے خود دیکھی. تو بھیا نے جب یہ شروع کیا نا لاپ کر کے, تو اتنی موٹی بارش شروع ہو گئی تھی. واہ تو واہ, دوسرے دن پھر پورے نیوز پیپروں نے اخباروں میں آیا. پھر وہ بلکہ پروگرام جب ختم ہوا تو باقاعدہ کمپیئر نے یہ بات بتائی لوگوں کو کہ مانتری خان نے یہ کہا ہوا تھا کہ یہ جب گانا شروع دعویٰ کیا تھا. کروں تو بارش شروع ہو جائے گی. بہت گھروں خوب, میں آیا بہت خوب. بھیا مانتلی کی اور ناصر قادری صاحب کی اتنی بڑی تصویر, اور ساتھ ہیڈ لائن میں لکھا ہوا تھا اس دور کا تان سین استاد امان علی خان. استاد علی خان, بالکل بالکل, وہ بالکل یہی بالکل یہ دیکھیں یہ جسے واقعہ گھر درباری کا راگ نہیں ہے کہتے ہیں. یا کسی محفل کا نہیں ہے, یہ پی ٹی وی ادارے کا ہے, جی, ادارہ تھا گورنمنٹ کا, اس میں یہ واقعہ بالکل ہو. بالکل, مطلب ہوتا خوبصورت بات ہے. دیکھیں میں اس کی تصدیق کر رہا ہوں, اس لیے پی ٹی وی کا نام لے رہا ہوں کہ یہ وہ ادارہ تھا, وہاں کی یہ بات ہے. بہت خوب, بہت خوب. تو دیکھیے, چلیے آج ہم نے اپنے سننے والوں کو استاد حامد علی خان صاحب سے ہماری ملاقات کافی طویل ہو سکتی ہے, اس سے بھی زیادہ ہم بات کر سکتے ہیں. بہت اس خوبصورت بات کے اوپر آج ہم ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتے ہیں خان صاحب کا. بہت بہت شکریہ خان صاحب آپ کا, آپ نے ٹائم دیا, ہمارے ساتھ بات کی, اور بہت اچھے اپنے یادگار لمحے بھی ہمارے ساتھ شیئر کیے, نہ صرف اپنے بلکہ استاد امانت علی خان کے, جن کو آج بھی لوگ بڑی محبت اور بہت چاہت سے سنتے ہیں. تو آپ کا بہت بہت شکریہ. میں اپنے سننے والوں سے ہم بات کرتے ہیں کہ ہمارے اس پروگرام کو دیکھیے گا, سنیے گا, کامنٹ کیجیے گا, شیئر بھی کیجیے گا, اور ہاں سبسکرائب تو ضرور کیجیے گا. اور یہ بھی بتائیے گا کامنٹس میں, ہمیں آپ ہماری بہت رہنمائی ہوتی ہے کہ آپ کو
کون سی چیزیں اچھی لگتی ہیں, کون سی چیزیں آپ کو ناپسند ہیں. میرا کوئی انداز اچھا لگتا ہے, انداز اچھا نہیں لگتا, براہ کرم یہ سب چیزیں ضرور کامنٹس میں لکھیے. ہم اس کو بالکل ویلکم کہیں گے, اور ہم کوشش کریں گے کہ یہ پروگرام جو بیونڈ ود بہجت ہم نے شروع کیا ہے, اس میں کچھ نہ کچھ نئی چیز ہٹ کے کرتے رہیں ہم. روایتی انٹرویو سے ہٹ کر, روایتی بات چیت سے ہٹ کر, کسی نہ کسی طرح سے کوئی نئی چیز, نیا انداز سامنے لاتے رہیں. تو اب اس دعا, اس خواہش کے ساتھ کہ آپ اس پروگرام کو پسند کریں گے, ہمیں فالو کریں گے فیس بک پر, ہمیں سبسکرائب کریں گے یوٹیوب پر. مجھے اور میرے ساتھ پروڈیوسر عائزہ کو اجازت دیجیے. آپ سے ہماری ملاقات پھر ہوگی بیونڈ ود بہجت کے اگلے پروگرام کے ساتھ. بہت بہت شکریہ دیکھنے کا, اور بہت بہت شکریہ سبسکرائب کرنے کا. اللہ حافظ.